झालावाड़ में अलविदा जुमे की नमाज अदा, अमन चैन और भाईचारे की मांगी गईं दुआएं। पवित्र रमज़ान माह के आखिरी जुमे यानी अलविदा जुमे के मौके पर शुक्रवार को झालावाड़ शहर के नाला मोहल्ला स्थित करौली वाली मस्जिद में नमाज अदा की गई। इस अवसर पर बड़ी संख्या में नमाजी मस्जिद में एकत्रित हुए और रब की बारगाह में सजदा कर इबादत की। नमाज के दौरान नमाजियों ने देश में अमन चैन, खुशहाली और आपसी भाईचारे के लिए विशेष दुआएं मांगी। रमज़ान के पवित्र महीने में आने वाला आखिरी शुक्रवार अलविदा जुम्मा कहलाता है, जिसका इस्लाम धर्म में विशेष महत्व माना जाता है। इस मौके पर मस्जिद के पेश इमाम मौलाना रशीद साहब ने अलविदा जुमे की अहमियत पर रोशनी डाली और अपने कलाम के माध्यम से रमज़ान के आखिरी जुमे की फजीलत और उसकी अहमियत को बयान किया। अशआर और समाअत करने मोहब्बत के साथ कह सुभान अल्लाह। सब पे लुटा के अपना फैज़ान जा रहा है और कितनी उन्होंने नमाजियों को नेक राह पर चलने, इबादत करने और समाज में आपसी भाईचारे व मोहब्बत को बनाए रखने की नसीहत दी। नमाज के बाद सभी नमाजी खड़े होकर अलविदा जुमे के मौके पर सलातो सलाम और कलाम भी पेश किया। इसके बाद लोगों ने पूरे देश में शांति, सद्भाव और खुशहाली के लिए दुआ की। नमाज के बाद हाड़ौती टाइम्स के संवाददाता इनामुल्लाह खान ने मस्जिद में मौजूद दावत-ए इस्लामी के सदस्यों और मस्जिद के सदर जनाब मोहम्मद सलीम से मस्जिद की तैयारियों और व्यवस्थाओं को लेकर चर्चा भी की। रमजान का आखिरी अशरा चल रहा है, मस्जिदों में रौनक और भीड़ है, साज सजावट का काम चल रहा है। आज रमजान के आखिरी अशरे में अलविदा जुमे की नमाज अदा की गई है करौली वाली मस्जिद में। उसी कड़ी में आज हमारे साथ दावत इस्लामी के भाई गुलजार जी मौजूद हैं। इनसे हम जानना चाहेंगे किस तरह की मस्जिद में तैयारी चल रही है और कैसा ये रमजान का महीना चल रहा है, इसके बारे में हम जानकारी लेंगे गुलजार जी से। जी आप बताइए। जी माशाल्लाह, दावत इस्लामी इंडिया के ज़ेर एहतमाम पूरी दुनिया भर के अंदर अपने आसपास माशाल्लाह पूरे इंडिया के अंदर एतिकाफ़ हो रहे हैं। इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह अपने करौली वाली मस्जिद के अंदर भी रमज़ान के मुबारक मौके पर दावत इस्लामी इंडिया के ज़ेर एहतमाम मस्जिद में आखिरी अशरे का एतिकाफ़ हो रहा है। बड़ी अकीदत व एहतराम के साथ इस्लाम भाई यहाँ बैठे हुए हैं। दूर दराज से भी इस्लाम भाई आए हैं और इस्लाम की बातें सीख रहे हैं और मुल्क के अमन और सुकून के लिए, भाईचारे के लिए दुआएं कर रहे हैं। और इस मुबारक मौके पर माशाल्लाह दिन पूरे मुल्क के लिए अमन और सुकून के लिए दुआएं की जा रही है। ये जो आखिरी अशरे में एतिकाफ होता है, ये कब से स्टार्ट होता है और कितने दिन तक रहता है? मतलब
یہ 10 دن کا اعتکاف رہتا ہے. یہ 20 رمضان جو ہوتے ہیں، 20 رمضان عصر کے بعد بیٹھ جاتے ہیں، اور آخر میں جب 10 رمضان مکمل، پورے 30 رمضان مکمل ہو جاتے ہیں تو مغرب کے بعد سبھی اعتکاف والے عید کی خوشیاں منانے کے لیے مسجدوں سے روانہ ہو جاتے ہیں. اس میں کیا کیا عبادت مطلب کرتے ہیں؟ کتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ابھی کرولی مسجد میں اس میں؟ ابھی کرولی مسجد میں 15 سے 20 اسلامی بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، اور عبادت کے تعلق سے تلاوت قرآن، تراویح کی نماز، نمازوں کی پابندی اور نماز کے طریقے، دین کے مسائل سیکھے جاتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں کس مارگ پر چلنا ہے، ہمارے ملک کی ترقی کے لیے ہمیں کیا کیا کرنا ہے، ساری باتیں ماشاءاللہ بتائی جاتی ہیں. اسی کڑی میں ہمارے ساتھ موجود ہیں کرولی مسجد کے امام جو کہ تراویح پڑھانے کے لیے آئے ہیں. سب سے پہلے ان کا نام جانتے ہیں، آپ کا نام بتائیے. جی حافظ محمد سہیل رضا ہے میرا نام. آپ کہاں سے تشریف لائے؟ جی میں فی الحال ابھی بمبئی سے تشریف لے کے آیا ہوں. میری پڑھائی ادھر ہی چل رہی ہے، اور الحمدللہ یہاں پہ میں ابھی، یہ میرا 5واں محراب ہے، یعنی کہ 5ویں تراویح ہے. 5 سال سے میرا تراویح پڑھا رہا ہوں میں. ابھی تک مسجد میں کتنے سپارے مطلب کمپلیٹ ہو چکے ہیں تراویح میں؟ جی الحمدللہ 27 سپارے مکمل ہو گئے یہاں پہ. اسی کڑی میں ہم آگے چلتے ہیں. مسجد کے صدر محمد سلیم صاحب بھی ہمارے ساتھ میں موجود ہیں. ہم ان سے جانیں گے کہ مسجد میں رمضان کو لے کر کس طرح کی تیاریاں ہیں ان کی. قریب رمضان کی پوری تیاریاں ہیں. شب قدر آنے والی ہے، انشاءاللہ شب قدر کی پوری تیاری ہے. دعوت اسلامی کا اعتکاف چل رہا ہے، جس میں 15 سے 20 لوگ یہاں پر اعتکاف کر رہے ہیں. کرولی علی مسجد کی پوری کمیٹی اور جتنے بھی نمازی ہیں دعوت اسلامی کے لوگوں کو پوری طرح سے سپورٹ کر رہے ہیں، ان کی خدمت کر رہے ہیں، اور اللہ سے دعا ہے کہ سبھی لوگوں کی خدمت کو اللہ ہماری خدمت کو قبول کرے. اور میں سب سے یہی دعا کروں گا کہ اللہ ایسا کرم کرے تجھ پہ جہاں میں کہ دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو. اور مطلب جیسے ابھی اسی اشرے میں شب قدر کا بھی پروگرام اس میں مطلب آنے والا ہے، تو اس کے لیے بھی آپ کی کیا تیاری ہے مسجد کے لیے؟ شب قدر کے لیے پوری تیاری ہے، جیسے امام صاحب کے کپڑے وغیرہ، مسجد کی صاف صفائی، ڈیکوریشن اور تبرعات کا انتظام. 27ویں شب کو یہ سارا انتظام رہے گا. انشاءاللہ ہم پوری طرح سے تیار ہیں. پوری کمیٹی کی، پوری بچوں کی محنت ہے. یہاں کی صاف صفائی، سارے چھوٹے چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں ساری صاف صفائی کرتے ہیں ذمہ داری سے. اور جتنے بھی ممبران ہیں ان کے لیے انہوں نے سب نے مل کے یہاں کا جو اخراجات ہوتے ہیں اس کے لیے فنڈ اکٹھا کیا ہے. قریب سبھی کچھ کمپلیٹ ہو چکا ہے انشاءاللہ. اس دوران بڑی سنکھیا میں نمازی موجود رہے اور سبھی نے مل کر عبادت کر رب سے رحمت اور برکت کی دعا مانگی.